سامعین حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں رضوی دولہ یوٹیوب چینل۔ ہر روز نئی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، شکریہ۔ ماشاءاللہ، اللہ میں دساروں سے ٹیم آ رہی ہے، انشاءاللہ مکمل ہم لوگ سماعت کریں گے۔ مطلع نظر نظر لمیا نظیر نظر لمیا نظیر نظر لمیا نظیر نظر مسلے تم شد پیدا جانا۔ بڑے آوتار کے ساتھ چمک رہے ہیں، میں مطلع پڑھتا ہوں، بڑا ایسا فرمان ہے۔ لمیا نظیر نظر مسلے تم شد پیدا جانا، جگہ راج کو تاج کرے سر سے، لمیا نظیر نظر فرمانے کی قدم بوسی کرتے ہوئے آپ تک پڑھتا ملاحظہ فرمائے،